नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के तसद्दुक़ से हम एक और नशिस्त में आपके साथ मौजूद हैं। गुज़श्ता नशिस्त में हमने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हसब नसब के हवाले से और ये कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनको किस तरह की क़राबत हासिल है, आप नस्बी तौर पर जो है किस पुश्त पर जाकर हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के साथ और नसब के साथ मिल जाते हैं, इन सारी बातों का हमने पिछली नशिस्त के अंदर ज़िक्र किया था। आज हम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के क़बूल इस्लाम के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। जिस तरह के मैंने अर्ज़ किया कि जब हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया और लोगों को इस्लाम की तरफ दावत दी, तो आपकी दावत के नतीजे में मक्का के अंदर एक तहर्रुक पैदा हुआ और लोगों ने आपके जहां मैसेज को रिजेक्ट किया, वहीं पर वो खुशनसीब लोग भी मौजूद थे जो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर ईमान लाए और इस्लाम को कबूल किया। और आहिस्ता आहिस्ता जो है ये तादाद बढ़ती चली जा रही थी, यहाँ तक कि मुसलमान तादाद में यानी मर्द 40 हो गए और 11 के करीब जो है औरतें भी इस्लाम ले आईं। नबूवत का 5वां साल था जब कुरैश मक्का की तरफ से बहुत ज़्यादा जुल्म व ज़्यादती और जबर बढ़ गया और जो भी मुसलमान होता था उसको तरह तरह से तकलीफ़ें दी जाती थीं, तरह तरह से अज़ियतें दी जाती थीं और बेशुमार मसाइब व आलाम से उनको जो है गुजारा जाता था। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक रिश्तेदार था जो मुसलमान हो गया और वो सन 5 हिजरी में जब हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को इजाज़त दी कि वो हबशा की तरफ हिजरत कर जाएं, क्योंकि मक्का के हालात रहने के लिए बहुत नासाजगार हो गए थे, बहुत सख्त बना दिए गए थे, रहना दुश्वार हो गया था और वो लोग जो इस इलाक़े के अंदर पैदा हुए, वहीं पर पले बढ़े, वहीं पर उनके घर थे, वहीं पर उनके कारोबार थे, उनको भी अपने इलाके के अंदर रहने नहीं दिया जा रहा था। उनके लिए बहुत ज़्यादा मसाइब और आलाम और मुश्किलात पैदा की जा रही थी। तो ऐसे वक्त में हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को इजाज़त दी कि वो हबशा, जहाँ का बादशाह निजाशी था और एक रहमदिल बादशाह था, उसके मुल्क में हिजरत करने की इजाज़त दे दी। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कुछ रिश्तेदार हबशा की तरफ हिजरत कर गए। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने एक रिश्तेदार को जो हबशा की तरफ हिजरत कर रहा था उसको रोका, उसको कहा कि तुम्हें मक्का से जाने की ज़रूरत नहीं है। तो उसने कहा कि उमर, अगर तुम लोग हमें इतना तंग ना करते और इतनी हमारे लिए मुश्किलात पैदा ना करते तो हम क्यों अपना इलाका, अपना ख़ित्ता, अपना वतन छोड़कर दूसरे वतन में जाते। ये तुम लोग हो जिनकी वजह से हम मजबूर होकर अपना इलाका, अपना ख़ित्ता छोड़ रहे हैं। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोकने के बावजूद वो शख्स हबशा की तरफ हिजरत कर गया। अब उसके बाद जो है और भी लोगों ने हिजरत की। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस चीज़ को देखकर दुखी हो गए कि मेरे अपने वतन के लोग अपने इलाके को, अपने ख़ित्ते को, अपनी ज़मीन को, अपने घर बार को, अपने काम काज और तिजारत को छोड़कर दूसरे मुल्क में जा रहे हैं। तो इससे उनके अंदर एक गम व गुस्सा पैदा हुआ और उन्होंने सोचा कि किस तरीक़े से जो है इसका सद्देबाब किया जाए कि लोग अपने इलाके को छोड़कर ना जाएं। तो उनके जहन में ये ख्याल पैदा हुआ कि जो इसकी वजह है उस वजह को ही क्यों ना ख़त्म कर दिया जाए। यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस तरफ माइल किया है, इस तरफ राग़िब किया है कि वो अपने आबाई दीन को छोड़कर एक नए दीन के अंदर दाखिल हो गए हैं, तो क्यों ना उनको मैं कत्ल कर दूँ नाउज़ बिल्लाह, और उनको सफ़े हस्ती से मिटा दूँ। जब वो मौजूद नहीं होंगे तो लोग फिर वापस अपने पुराने दीन में आ जाएंगे। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये प्लान तैयार किया और चूँकि आप बड़े बहादुर थे, शुजा थे, डरते किसी से नहीं थे, तो एक दिन सख्त दोपहर के अंदर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने तलवार हाथ में ली और आप जो है मक्का की गलियों में से गुज़रते हुए दारे अरकम की तरफ जा रहे थे ताकि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्लाह वो कत्ल कर दें। तो रास्ते के अंदर एक शख्स जिनका नाम नुईम बिन अब्दुल्ला था,
اور وہ بھی مسلمان تھے، انہوں نے جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آتے ہوئے دیکھا تو وہ ان کے چہرے سے اور ان کے ہاتھ میں تلوار ہونے کی وجہ سے ارادے سے جو بھاپ گئے کہ عمر جو ہے غصے میں ہیں اور ان کا ارادہ کوئی خطرناک ارادہ جو ہے معلوم ہوتا ہے. تو انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو راستے میں روک کر پوچھا کہ عمر کہاں جا رہے ہو، کس ارادے سے جا رہے ہو؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت صرف عمر تھے، فاروق نہیں تھے، انہوں نے جو ہے اس سے کہا کہ میں آج محمد کو قتل کرنے جا رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. اس پر اس شخص نے کہا کہ تم جس کو ختم کرنے جا رہے ہو، جس کو قتل کرنے جا رہے ہو، اس کا پیغام تمہارے اپنے گھر کے اندر پہنچ چکا ہے. تمہاری اپنی بہن فاطمہ اور تمہارے اپنے بہنوئی سعید بن زید وہ دونوں مسلمان ہو چکے ہیں. پہلے اپنے گھر کی تو خبر لو، اپنے گھر میں تو جا کر دیکھو. جس اسلام کی شمع کو تم بجھانا چاہتے ہو وہ اسلام تمہارے اپنے گھر کے اندر داخل ہو چکا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غیظ و غضب اور غصہ اور بڑھ گیا، اور وہیں سے آپ واپس پلٹے اور جا کر اپنی بہن فاطمہ کے گھر کے دروازے پر دستک دی. اور اس وقت آپ کی بہن اور بہنوئی دونوں قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے. وہ ڈر گئے، خوفزدہ ہو گئے، کیونکہ حضرت عمر فاروق غصے والے تھے. انہوں نے جو قرآن کو چھپا دیا اور دروازہ کھولا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی تلاوت کی آواز سن لی تھی. آپ نے کہا کہ مجھے بتاؤ کہ تم کس چیز کی تلاوت کر رہے تھے، کیا چیز پڑھ رہے تھے؟ اور جب ان کی بہن نے جو ہے چھپایا تو انہوں نے اپنی بہن کو مارنا شروع کر دیا. بہنوئی آئے تو ان کو بھی مارا. تو اس پر جو ہے ان کی بہن نے کہا کہ عمر تم جتنا بھی جو ہے اور جس قدر بھی چاہو مجھے مار لو، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوگا. وہ بہن جو کبھی عمر فاروق کے سامنے بولتی نہیں تھی، جب انہوں نے اس جرت کا مظاہرہ کیا تو حضرت عمر فاروق بھی دنگ رہ گئے کہ اس بہن کے اندر جرت کہاں سے پیدا ہوئی. بالآخر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جس کلام کو تم پڑھ رہے تھے وہ مجھے بھی تو سناؤ. تو آپ کی بہن نے کہا کہ عمر تم مشرک ہو، ناپاک ہو، اس حالت کے اندر تم قرآن پاک کو نہیں سن سکتے، نہیں چھو سکتے، جاؤ جا کر غسل کر کے آؤ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ غسل کر کے آئے، اور آنے کے بعد جو ہے ان سے کہا کہ مجھے اب وہ قرآن سناؤ، وہ کلام سناؤ جس کو تم پڑھ رہے تھے. تو وہ سورہ طٰہٰ کی تلاوت کر رہے تھے. انہوں نے تلاوت کرنی شروع کی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی الرحمن علی العرش استوى له ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثری وان تجہر بالقول فانہ یعلم السر واخفی. جب یہ کلام جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو ان کے دل کی جو ہے وہ کایا پلٹ گئی. اور وہی عمر جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا چراغ بجھانے جا رہے تھے، اب ایک ان کے دل کی کایا پلٹ چکی تھی، ایک نور جو ہے ان کے اندر پیدا ہو چکا تھا. اور اب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دوبارہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی طرف، دار ارقم کی طرف جا رہے ہیں، لیکن اب نیت قتل کی نہیں ہے، جان سے مارنے کی نہیں ہے، بلکہ اب دل کے اندر دین کا اور اسلام کا جو چراغ ہے وہ روشن ہو چکا تھا، وہ شمع روشن ہو چکی تھی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے گئے، اور جا کر جب مسلمانوں نے دیکھا کہ عمر فاروق آ رہے ہیں تو وہ ڈر گئے، گھبرا گئے، کیونکہ ہر شخص جو ہے حضرت عمر فاروق کی طبیعت سے واقف تھا. حضرت حمزہ جو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے اور 3 دن پہلے ہی اسلام انہوں نے قبول کیا تھا، انہوں نے کہا کہ آنے دو، اگر عمر اچھے ارادے سے آیا ہے تو خیر ہے، اور اگر برے ارادے سے آیا ہے تو آج میں عمر کا قصہ تمام کر دوں گا. لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، اور آ کر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر بیعت اسلام کرتے ہیں اور کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. کلمہ شہادت پڑھنے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا السنا علی الحق یا رسول اللہ، یا رسول اللہ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا ہیں اے عمر، ہم حق پر ہیں. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ففیم الاخفاء،
تو پھر ہم یہ چھپ کر عبادت کیوں کر رہے ہیں؟ تو یہ پہلا موقع تھا جب مسلمان دار ارقم سے نکلے، 2 صفیں بنی، ایک صف کے آگے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لیے کھڑے تھے، اور دوسری صف کے آگے حضرت حمزہ بن عبد المطلب تلوار لے کر کھڑے ہوئے تھے، اور مسلمان جو ہے بیت اللہ کی طرف قدم بڑھا رہے تھے، اور وہاں پر جا کر پہلی مرتبہ مسلمانوں نے علل اعلان اور کھلم کھلا جو ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی۔ اس لیے جو ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ سے مانگا تھا، کیونکہ ان سے اسلام کو بہت زیادہ جو ہے ایک مدد ملنی تھی، اور ان سے اسلام کو اللہ تعالیٰ نے شان و شوکت عطا کرنی تھی۔ آپ نے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو آپ کی وجہ سے اسلام عرب سے نکل کر عجم میں اور ہر طرف جو ہے وہ پھیل گیا، اور کفار یہ کہتے تھے کہ اگر اسلام کو ایک عمر اور مل جاتا تو پوری دنیا کے اندر اسلام کا راج ہوتا۔ ان مشاہیر کی خدمت میں ہم اپنی عقیدت پیش کرتے رہیں گے۔ انشاءاللہ اگلی نشست کے اندر بھی ہم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے اوپر گفتگو کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔